किसी को छोड़े पेश करना
اپنی دینی ذمہ داری سمجھتا ہوں. اصل میرا پیشکاری سجنا کم نہ آیا تھے میرا مریض ہے وہ خاموش ہمارے میں بیٹھے جس بھی عالم دین سچے دین کی خدمت کرے ایک جملہ بھی بولے جو توفیق ان کی خدمت کرے. ایک اور آپ کا کیا سنگرامی ہے حبیب اللہ پچھلے اپیل کی ہے جس بندے کی میں سنیا نہیں نا اس کی میں ذمہ داری کے ساتھ بولنے والی جگہ ہے تو اس سے کام ہے. سب سے پہلے میں تین آدھے کی پوجا کرتا ہوں.